अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका अपना होस्ट सुहेल भट्टी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम अवामी राय। नाजरीन, अवामी राय प्रोग्राम के साथ लाइव इस वक्त मैं सीटीवी न्यूज़ की टीम के साथ मौजूद हूं बिलीनियर्स प्रॉपर्टीज़ पर। और आज के हमारे जो स्पेशल गेस्ट हैं अवामी राय के किसी भी तारीफ के मुताज नहीं, अरसे दराज से प्रॉपर्टी के बिजनेस से मुंसलिक है, फरहाद इकबाल इनका नाम है। आइए इनसे मिलते हैं, बातचीत करते हैं। और लाइव जितने लोग मुझे देख रहे हैं हमारे सीटीवी न्यूज़ के व्यूअर्स दुबई, सिंगापुर, मलेशिया, थाईलैंड में, थैंक यू सो मच। इसी तरह आप अपना फीडबैक हमें देते जाएं और हम आपको अवामी राय प्रोग्राम में पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी के साथ मिलवाएंगे, पाकिस्तान की सेलिब्रिटीज के साथ मिलवाएंगे, खासतौर पे जो रियलिटर्स हैं उनसे मिलवाएंगे, बातचीत करेंगे उनसे, उनके बिजनेस के हवाले से, प्रोफेशन के हवाले से, और साथ ही उनसे उनकी राय भी जानेंगे। गवर्नमेंट को, इमरान खान साहब को अपनी क्या राय देंगे जिससे मुल्क पाकिस्तान में बेहतरी आ जाए। सो वंस अगेन मेरे साथ रहिएगा। आज के हमारे जो स्पेशल गेस्ट हैं किसी भी तारीफ के मुताज नहीं, वेरी यंगस्टर, फरहाद इकबाल इनका नाम है। सो आइए इनसे मिलते हैं और बाकी सारी बातचीत मिलके इन्हीं से करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। फरहाद भाई कैसे हैं आप सब? जी अल्हम्दुलिल्लाह। सर सबसे पहले तो आपको वेलकम करते हैं अवामी राय के। आप स्पेशल गेस्ट हैं, पूरी दुनिया इस वक्त आपको देख रही है, दुबई, सिंगापुर, मलेशिया, थाईलैंड में। मैं चाहूंगा तमाम व्यूवर्स को हाथ ला के अस्सलाम वालेकुम कर जी जी अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू। और मैं आपका चैनल देखता रहता हूँ, बड़ा ज़बरदस्त और बड़े एक पैशन के साथ आप ओवरऑल जो आप कह लें कि मुल्क की जो कंडीशंस हैं उसको आप डिस्कस करते रहते हैं, तो ज़बरदस्त अप्रिसिएशन है आपके लिए। ठीक है। अच्छा फरहाद भाई, आज कैसा सरप्राइज दिया कि हमारी सीटीवी न्यूज़ की टीम आपके बिलियनियर्स प्रॉपर्टीज पर आ गई? कैसा सरप्राइज? जी आपने अच्छा छापा मारा है, क्योंकि आपसे काफ़ी दिनों से मेरा प्लान था कि उनसे आपसे डिस्कशन करेंगे, लेकिन डेफिनेटली आपका भी कुछ कैजुअल टाइट था, थोड़ा बहुत मैं भी बिजी था, तो गुड टू सी कि आप आए और मोस्ट वेलकम। थैंक यू सो मच जी। अच्छा सर, सबसे पहले तो अपने बारे में बताइएगा। वेरी यंग, आप माशाल्लाह बड़े स्मार्ट हैं और कितने अरसा दराज से हमारे नाज़रीन को बताइएगा प्रॉपर्टी के बिजनेस से मुंसलिक है और बिलियनियर्स ये जो नाम आपने रखा है, इसके आप चीफ एग्जीक्यूटिव, इसके बारे में भी बताइएगा, क्या सोच के रखा आपने? थैंक यू। पहले तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि आपने काफ़ी मुझे अच्छे अलकाब दिए हैं और स्मार्टनेस की भी तारीफ की है, तो ये अच्छा होता है जब भी आप अप्रिशिएट कोई करता है। थैंक यू सो मच। बाकी रियल एस्टेट सेक्टर से तो मैं कोई 15 से 17 साल से लिंक हूँ। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे 2 ऑफिस हैं, मिलिट्री स्टेट डीएचए के डीएचए लाहौर के नेम से, और ये बिलियनियर्स प्रॉपर्टीज अभी हालिया भी मैंने ये रजिस्टर करवाया ऑफिस। तो हमारे दोनों ऑफिस हैं और रियल एस्टेट सेक्टर में आपको पता है कि बड़ा स्कोप है, तो एज अ पैशन हम लोग इस फील्ड में आए थे, चूंकि एजुकेटेड लोगों की इस फील्ड में कमी थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह आई एम वेरी सेटिस्फाइड कि इस फील्ड में हमने एक जीरो से स्टार्ट लिया था और आज अल्हम्दुलिल्लाह हम एक बड़े पैशन के साथ काम कर रहे हैं। हमारी 1-2 ब्रांचेस मजीद है। अच्छा, तो अल्हम्दुलिल्लाह रियल एस्टेट का सारा इसको अच्छा फरहाद भाई बताइए स्पेशलिटीज आपकी क्या है? ज़्यादा डीएचए को डील कर रहे हैं, बहरिया को डील कर रहे हैं, हमारे नाज़रीन को वो भी जरा अपने बारे में बताइएगा। स्पेशलिटी तो हमारी ऑल ओवर पाकिस्तान है, हम पूरे पाकिस्तान की प्रॉपर्टीज को डील करते हैं। लेकिन हमारा चूंकि जो ऑफिस है वो डीएचए लाहौर में, तो इसलिए हम लोग जो स्पेशलिस्ट हैं वो डीएचए लाहौर है। डीएचए लाहौर हमारी बैकबोन है। इसके अलावा जो आसपास की जो स्कीम्स हैं, लाइक फार्म हाउसेज हैं, खा वो बरकी रोड पे हैं, बेदिया रोड पे हैं, खा वो रायमंड रोड पे हैं, बैरिया टाउन, हम ओवरऑल ऑल पाकिस्तान की जो प्रॉपर्टीज हैं वो डील करते हैं इन शेप ऑफ कमर्शियल प्रॉपर्टीज हैं या रेजिडेंशियल हैं, प्लाजाज हैं, बंगलौज हैं, या आप कह लें रेंटल पॉइंट, यानी जो भी रियल एस्टेट सेक्टर से रिलेटेड जो भी सर्विसेज हैं वो हम देते हैं। अच्छा फराज साहब, अगर मैं अभी आपको कहूँ, ओबियसली ये आपका जो प्रोग्राम है, आपका इंटरव्यू है, आपके भी जितने भी इन्वेस्टर हजरात हैं वो भी देखेंगे, हमारे भी ओवरसीज पाकिस्तानी देख रहे हैं। अगर क्वेश्चन आपसे करूँ इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो क्या आप सुजेस्ट करना चाहेंगे इन्वेस्टर हजरात को कि अभी सुनहरी मौका कहाँ पे है, किस जगह पे इन्वेस्टमेंट की जाए? देखें, गवर्नमेंट की बड़ी ज़बरदस्त पॉलिसी से सुनहरी मौके से लोगों ने फ़ायदा तो उठाया है। ये पिछले मैं 1.5-2 सालों की बात कर रहा हूँ। अभी जो करंट सिचुएशन है उसमें अभी थोड़ी सी स्टेबिलिटी है, क्योंकि गवर्नमेंट की तरफ से सुनने में आ रहा है कि कुछ टैक्सेस में चेंजिंग, कोई प्लान्स डेफिनेटली गवर्नमेंट चेंज करती रहती है, तो इसलिए पिछले 1.5-2 महीनों से मार्केट स्लो है। लेकिन डीएचए से रिलेटेड तो मैं ये कहना चाहूँगा कि डीएचए में तो जब भी आप कोई बाइंग करते हैं उसमें नुकसान नहीं है, यानी सेफ एंड सिक्योर है आपके कहने का मतलब? इट्स वेरी सेफ, वेरी सिक्योर, इसमें किसी किस्म का मसला नहीं है। बाकी अगर इसके अलावा मजीद आप सजेशन लेते हैं जो न्यू कमर्स या जो न्यू इन्वेस्टर्स देख रहे हैं, तो आपको चाहिए कि जो डीएचए से लिंक जो प्राइवेट जो एरियाज हैं, लाइक बरकी रोड है, बेदिया रोड है, यहाँ बहुत स्कोप है। क्योंकि अभी बरकी का तो मैं इसलिए हाई रेट करता हूँ क्योंकि अभी गवर्नमेंट ने ऑलमोस्ट कोई 40 करोड़ के बजट से इसका रोड अप्रूव कर दिया, वाइड रोड इसका अप्रूव हो चुका है। तो मैं ये सजेशंस दूंगा कि अभी अगर जब डीएचए की प्रॉपर्टीज काफी हाई राइज हो चुकी हैं, तो इसके साथ ही जो बरकी रोड है उस पर आप इन्वेस्ट
انویسٹمنٹ کریں وہاں آپ کو بڑی اکنامیکل پرائسز پہ آپ کو کنال کی یعنی لینڈ آپ کو اراؤنڈ کوئی 4 ملین ٹو 5 ملین 40 سے 50 لاکھ کی مل جاتی ہے. یہ بڑا کا 5 مرلے کا کہ 10 یہ ایک کنال کا پلاٹ ہے, ایک کنال کا. اچھا یہ ڈی ایچ اے کے انڈر میں ہے؟ نو یہ ڈی ایچ اے کے سراؤنڈنگ میں ہے, یعنی آپ کے لیے ہارڈلی 5 to 10 منٹس کی ڈرائیو ہے فیز 7 سے. یہ پلاٹس ہیں یا فائل سسٹم ہے؟ نو یہ پلاٹس ہیں, یہ پلاٹ ایگزسٹ کرتے ہیں. بیسیکلی یہ فارم ہاؤسز کی کمیونٹی ہے, لیکن یہاں آپ لیونگ پوائنٹ آف ویو سے بھی جا سکتے ہیں. اور دیکھیں ڈی ایچ اے کے اندر تو آپ کو 5 مرلے کا جو پلاٹ ہے وہ بھی آپ کہہ لیں اراؤنڈ 60 لاکھ ٹو 70 لاکھ ملتا ہے. تو یہ بڑا اچھا اسکوپ ہے. اور دیکھیں آپ جب بھی آپ کو انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو آپ کو اوور آل سارے جو تناظر ہیں وہ دیکھنے چاہیے. تو ہائیلی ریکمینڈیڈ ہے کہ جو بھی ویورز مجھے دیکھ رہے ہیں کہ آپ برکی روڈ پہ ضرور وزٹ ضرور کریں, آپ کو خود ہی آئیڈیا ہو جائے گا کہ پرائسز کا کتنا اگر سیکنڈ آپشن بولی جائے اس کے بعد سیکنڈ آپشن کیا انویسٹر حضرات کو سجیسٹ دیکھیں اس طرح تو سیکنڈ کیا تھرڈ کیا فورتھ بھی آپشن ہے. اس کے علاوہ تو اگر آپ نے کوئی بھی بائنگ کرنی ہے تو آپ ڈی ایچ اے میں کافی زبردست فیزز ہیں. فیز 9 پرزم میں بڑا اچھا کام ہو رہا ہے. فیز 10 کی فائل میں بڑا زبردست 9 پرزم میں ابھی کیا ریٹ چل رہے ہیں 10 مرلاز کے یا ایک کنال کے کیا چل رہے ہیں؟ ابھی دیکھیں زیادہ تر چونکہ زیادہ تر کٹنگ تو ڈی ایچ اے کے ہر فیز میں کنال کی ہوتی ہے, تو کنال کی جو پرائسز اس ٹائم فیز 9 پرزم میں چل رہی ہے وہ تقریباً 2.25 کروڑ سے 2.5 کروڑ کا ریٹ ہے. اور جو اچھے بلاکس ہیں ان میں پھر مور دین 3 کروڑ 3 کروڑ 3.25 کروڑ 3.5 کروڑ کا بھی کنال کا پلاٹ ہے. اچھا اگر میں انویسٹر حضرات کو بولوں کہ اٹریکشن کے لیے کیا وہاں پہ ایسی چیز ہے کہ جو وہاں پہ انویسٹمنٹ کرے, تو آپ کی نظر میں کیا وہاں پہ زیادہ اٹریکشن ہے؟ دیکھیں انویسٹمنٹ کے لیے اگر کوئی مجھ سے پوچھے تو میں تو یہ کہوں گا کہ آپ جہاں بھی انویسٹمنٹ کرتے ہیں وہاں اس کی جو اپروچ ہے وہ بڑی میٹر کرتی ہے. تو پرزم میں لاسٹ اگر کوئی سال 1.5 سال 2 سالوں میں کام ہوا ہے تو وہ اس وجہ سے ہوا ہے کہ اپروچ وائز یہ بہت زبردست ہے. اس کو رنگ روڈ سے اپروچز ہیں, اس کو فیز 5 کے ایم بلاک سے اپروچ ہے, انڈر پاس سے, اس کو بیدیاں روڈ سے اپروچ ہے. اور ڈی ایچ اے نے اس پہ بڑا اپروچز پہ بڑا کام کیا ہے. تو اس کی جب بھی آپ انویسٹمنٹ کریں تو اپروچ بڑی میٹر کرتی ہے, ایزیسٹ ایکسیس ہے اس کی. تو اس لیے میں اس کو بڑا ہائی ریٹ کرتا ہوں کہ پرزم فیوچر میں بھی نمبر 1 فیز ہو ڈی ایچ اے کا. ٹھیک ہے. اچھا لاسٹ میں بزنس کے پوائنٹ آف ویو سے پوچھنا چاہوں گا, اگر ڈی ایچ اے ملتان کی بات کی جائے تو ڈی ایچ اے ملتان کے بارے میں بھی بڑا کہہ رہے ہیں, آپ اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے ڈی ایچ اے ملتان کے بارے میں؟ بالکل زبردست ریکمنڈیشن ہے ڈی ایچ اے ملتان کے لیے. ڈی ایچ اے ملتان کو آج سے 1.5-2 سال پہلے لوگ انکلوڈنگ ڈیلرز انکلوڈنگ انویسٹرز جینون بائرز کو انڈر ایسٹیمیٹ کر رہے تھے. تو آپ بلیو کریں کہ پرائسز میں آپ کہہ لیں کہ حیرت انگیز طور پہ آپ کہہ لیں کہ تیزی آئی ہے. ڈی ایچ اے ملتان کی مینجمنٹ نے بڑا ونڈرفل ورک کیا ہے. انہوں نے جال بچھا دیا روڈز کا, اوور آل ہر طرف سے انہوں نے ایکسیسز دے دی ہیں. روڈز بھی سنا کافی بڑے بڑے کافی وائڈ روڈز انہوں نے دیے ہیں. اور لوگوں کے مائنڈ میں تھا کہ شاید یہ بڑا فلاپ ہوگا, لیکن نو, اتنا زبردست کام ہوا ہے, اتنی اچھی ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں, اتنا زبردست انفراسٹرکچر ہے ان شیپ آف. آپ وہاں جا کے دیکھیں پلازاز بن رہے ہیں, ڈی ایچ اے کے وہاں ولاز بن رہے ہیں, ان کے گولف کورسز, اتنا زبردست انہوں نے ماحول دیا کہ ڈی ایچ اے کی جو کمیونٹی ہے, ڈی ایچ اے کے جو ڈیلرز ہیں, انہوں نے ملتان کا رخ کر لیا. اچھا مینگوز کے بارے میں بتائیں گے کیونکہ آپ کی فیلڈ ہے تو زیادہ یو کین بیٹر انڈرسٹینڈ, تو ہمیں تو اتنا آئیڈیا نہیں, تو وہ مینگوز کا کیا سین ہے اس کے بارے میں بھی تھوڑا سا بتائیے گا. مینگوز کا سین یہ ہے کہ وہ آپ کو ملتان تو ویسے ہی آموں کی وجہ سے مشہور ہے, اور وہاں انہوں نے مینگوز کے انکلیوز بنائے ہوئے ہیں. دیکھیں وہ تو ایک ویسے بھی گرینری کا ٹچ ہوگا, اور وہاں چونکہ آلریڈی یہ جو جگہ ڈی ایچ اے نے اکوپائی کی, جو ڈی ایچ اے نے ٹیک اوور کی, تو وہاں آلریڈی یہ مینگوز کے کافی ٹریز وغیرہ تھے. تو ابھی ڈی ایچ اے نے کیا کیا کہ اس کی خوبصورتی کو مینٹین رکھنے کے لیے انہوں نے روڈز تو بنائے ہیں, ساتھ انہوں نے مینگو انکلیوز بھی ساتھ رکھ دی ہیں, جو باغات کا بڑا زبردست آپ ایریل ویو بڑا اچھا لگتا ہے. روڈز سنا ہے کہ 250-300 فٹ کے ہیں, کافی بڑے بڑے. جی بالکل, جو کنیکٹڈ اندر کے روڈ ہیں وہ 60 فیٹ ہیں, 80 فیٹ ہیں, مین بولیوارڈ ان کے مور دین 150 فٹ وائڈ بھی ہیں. تو ایک بڑا زبردست آپ کے لیے ان کا انفراسٹرکچر ہے, اور میرے خیال میں آنے والے 2-3-4 سالوں میں ڈی ایچ اے ملتان بہت زبردست ہو جائے گا. کوئی آئیڈیا ہے آپ کو کہ نارملی وہاں پہ ابھی پلاٹ کتنے کا مل رہا ہے وہاں پہ؟ ابھی دیکھیں اگر آپ کا کنال کا بجٹ وہاں 90 to 95 لاکھ ہے تو آپ کو کنال کا پلاٹ. اچھا میں نے 6 to 7 months پہلے بیفور کچھ انٹرویوز کیے تھے, ہمیں سننے میں آتا 40-45 کے تھے. ابھی اس کا مطلب کافی ہائیلی پرائسز پر اس کی ہوگی, ابھی ڈبل ریٹ پہ جو میں نے آپ کو پرائس بتائی یہ منیمم ہے, ادروائز تو وہاں 1.5 کروڑ کا پلاٹ بھی ہے. اچھا تو جو آپ یہ 4 ملین 5 ملین کا ریٹ کہہ رہے ہیں, یہ تو آلموسٹ ڈبل سے زیادہ ہو چکے ہیں. تو ڈبل کیوں ہوئے ہیں؟ چونکہ وہاں ڈی ایچ اے ملتان کی مینجمنٹ نے ورک آؤٹ بڑا اچھا کیا ہے, تو اس وجہ سے اس کا رسپانس اچھا آ رہا ہے. ٹھیک ہے. اچھا سر میں چاہوں گا کہ ہمارے چینل کے تھرو اگر کوئی یہاں پہ فیملیز آنا چاہیے, جس طرح آپ نے ریکمینڈ کیا کہ برکی روڈ پہ کیا جائے, 9 پرزم میں کیا جائے, تو میں چاہوں گا آپ کائنڈلی آپ نے کوئی آفس کے کوئی نمبرز ہیں اور آپ کا آفس کا جو ایڈریس ہے وہ بھی بتا دیں تاکہ فیملیز کو, انویسٹرز کو ایزیلی اپروچ ہو آپ کے آفس میں آنے. جی ہمارا یو این نمبر ہے, وہ ابھی میں آپ کو لکھوا بھی دوں گا, بلکہ نوٹ بھی کر لیں. 03-111-121-189 ہمارا آفیشیل نمبر ہے, اور اس پہ آپ کسی ٹائم بھی 24 آورز یہ نمبر اوکے ہوتا ہے, آن ہوتا ہے, اس پہ آپ ہم سے. آفس کی لوکیشن
بھی بتا دیجیے گا, اگر آپ کا کوئی پیج یا کوئی ویب سائٹ ہے تو وہ بھی بتا دیجیے گا. جی بالکل, ہم لوگوں کا یوٹیوب پہ بھی ہمارا ملٹری اسٹیٹ ڈی ایچ اے لاہور کے نیم سے اور بلینئرس پراپرٹیز کے نیم سے ہے. انسٹاگرام پہ بھی یہ ہے ہمارا پیج, اور اس کے علاوہ فیس بک پہ بھی ہے. ہم لوگ سوشل میڈیا کا پراپرلی ہم لوگ اس کا یوزج کر رہے ہیں, اور ہمارے کافی جو کلائنٹس ہیں وہ ہمیں اوورسیز بھی رابطہ کرتے ہیں, ہمیں بڑا زبردست رسپانس ہے. آپ بلکہ ہمارا جو ملٹری اسٹیٹ ڈی ایچ اے لاہور کا یوٹیوب کا چینل ہے اس کو سبسکرائب بھی کریں, اور اس پہ اوور آل آپ کہہ لیں کہ انفارمیشن ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ. اور ناظرین میں بھی آپ کو ریکمینڈ کروں گا سی ٹی وی نیوز کی طرف سے ملٹری اسٹیٹ اور بلینئر پراپرٹیز ایک بااعتماد ادارہ ہے. آپ ڈائریکٹلی فرحاد صاحب سے بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, ان کے نمبر بھی اسکرین پر چل رہے ہوں گے, آپ ان نمبرز پر لازمی رابطہ کیجیے گا. اور ان کے پیج پر یوٹیوب پہ جا کے بھی آپ کسی قسم کی آپ کو انفارمیشن چاہیے ہو یا انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہو تو آپ لازمی میں بھی آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ ان سے لازمی رابطہ کیجیے گا. سو سر باتوں کا سلسلہ مزید جاری رکھیں گے چونکہ ہمارا پروگرام چل رہا ہے عوامی رائے, اس کے آپ اسپیشل گیسٹ. ابھی لاسٹ میں کوشچن کروں گا, ہم چاہے پی ڈی آئی کے ہوں, نون لیگ کے ہوں, پیپلز پارٹی کے ہوں, ہم سب پاکستانی ہیں. تو بینگ اے پاکستانی ہوتے ہوئے, بزنس مین ہوتے ہوئے, عمران خان صاحب کو آپ اپنی کیا رائے دیں گے جس سے ملک پاکستان میں بہتری آ جائے؟ دیکھیں, عمران خان صاحب ابھی تک جو کر رہے ہیں وہ ٹھیک کر رہے ہیں. دیکھیں, جب آوے کا آوا بگڑا ہو تو قومیں اس طرح آپ کہہ لیں کہ نہیں سٹینڈ, یعنی اتنی جلدی نہیں کھڑی ہوتی ہیں. جتنے بھی ڈیولپ کنٹریز ہیں اگر آپ ان کی ہسٹری لے لیں تو ٹائم لگتا ہے. عمران خان صاحب کو جب گورنمنٹ ملی تو کام حالت بڑی خراب تھی. ابھی دیکھیں, ایک اکیلا شخص سارے کا سارا جو نظام درم برم ہے اس کو کس حد تک ٹھیک کر سکتا ہے؟ اپنی وہ ایفرٹس تو کر رہے ہیں. ہمارا المیہ یہ ہے, کیونکہ ہمارے پاس ہمارے ملک میں ایجوکیٹڈ لوگوں کی کمی ہے, ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہم لوگ چاہتے ہیں کہ ایسے کریں تو تبدیلی آ جائے. ایسے تبدیلی نہیں, آپ خود مجھے بتائیں کہ ہم نے کتنی کوئی 3 سالوں میں تبدیلی اپنے اندر لائی ہے. ہم نے ایز اے پبلک ہم نے کیا ہم نے اپنی گاڑی میں بیٹھے ہوئے جو گند ہے ہم نے نیچے نہیں پھینکا. ہم نے اپنی کار کو تو صاف رکھا, لیکن جو پورے روڈ کو ڈسٹ بن بنایا. کیا ہم نے اپنے اخلاقیات, کیا ہم نے اپنے آپ کو گروم کیا؟ جب ہم نے اپنے آپ کو گروم نہیں کیا, ہم وہ ٹپیکل طریقے سے چل رہے ہیں, لیکن ہم چھوٹی سی بات ہوتی ہے تو ہم بلیم کرتے ہیں عمران خان کو. میرا تعلق ایسا نہیں ہے کہ میں کسی خاص پارٹی سے نہیں ہے, لیکن اچھا ووٹ ویسے آپ نے کس کو لیکن نہیں, ابھی سٹارٹ میں آپ نے خود کہا ہے نا, تو اس لیے میں اسی بات کا جواب دے رہا ہوں کہ دیکھیں, بینگ اے پاکستانی میں عمران خان کے ساتھ ہوں. مجھے عمران خان کے مقابلے میں کوئی لیڈر نظر نہیں آ رہا. سارے آپ کو پتا ہے کہ کوئی کون سے مفاد کی جنگ لڑ رہا ہے. عمران خان کے ہم ساتھ ہیں, اس کے ویژن کے ساتھ ہیں, اس کی سوچ کے ساتھ ہیں, اس کے پلانز کے ساتھ ہیں. اچھا, آپ کی نظر میں کیا سمجھتے ہیں کتنے پرسنٹ خان صاحب آپ نے جو ٹارگیٹ سے, جو گول سے ان کو وہ اچیو کر پائے ہیں؟ 30%, 70%, 80%, 50%, کیا پرسنٹیج دیں گے؟ دیکھیں, یہ جب گورنمنٹ لیول پہ یہ ٹارگیٹس ایسے نہیں ہوتے کہ آپ نے 2 سالوں میں ٹارگیٹ اچیو کرنے ہیں. یہ وہ ٹارگیٹ نہیں ہے کہ آپ بیٹنگ کرنے گئے ہیں تو آپ کا 100 کا ٹارگیٹ ہے. وہ بڑا ٹائم لگتا ہے. ملکوں کی جو حالتیں چینج ہوتی ہے اس میں بڑا ٹائم لگتا ہے. عمران خان صاحب دیکھیں, مین چیز ہے کہ جب کوئی ملک کا لیڈر کرپٹ نہیں ہوتا نا تو وہ ملک کو لے چلتا ہے. ابھی عمران خان صاحب نے ابھی تو 2-2.5-3 سالوں میں تو اپنا وہ مومنٹم ہی بنا رہے ہیں. ابھی تو ان کو دیکھیں, ان کے ساتھ جو لوگ ہیں, جو اٹیچ ہیں, جو الحاق ہوا ہے, ان کو وہ مسئلے مسائل نہیں ختم ہوئے. عمران خان ویژنری بندے ہیں, اس سے بہتر کوئی بندہ ابھی تک نہیں ہے. اور انشاءاللہ جو اپنے وہ ٹارگیٹ اچیو کر رہے ہیں. دیکھیں, ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ بس جی ہمیں سامنے چیزیں نظر آ جائیں. کچھ چیزیں وہ ہوتی ہیں جو آپ بیس بنا رہے ہوتے ہیں. عمران خان صاحب ایک فرنٹ سے لیڈ کر کے ایک بیس بنا رہے ہیں. انشاءاللہ مہنگائی چلتی رہتی ہے, اللہ پاک سب کام آسان کرے, اور میں انشاءاللہ پر امید ہوں کہ مہنگائی تو ہر دور میں رہی, چاہے نون لیگ کا ہو, پیپلز پارٹی کو, ہر دور میں مہنگائی ہے. میڈیا جب بھی کسی کے پاس گیا, چاہے بزنس کمیونٹی کے پاس, چاہے عام لوگوں کے پاس, تب بھی مہنگائی تھی, لوگوں کا یہ کہنا تھا. ٹھیک ہے, تو ابھی سر پھر کیا اوپینین آپ خان صاحب کو دینا چاہیں گے؟ اوپینین یہ ہے کہ جو کام وہ کر رہے ہیں, میں کہتا ہوں کہ صحیح آپ کر رہے ہیں. جس بندے نے بھی ملک کو لوٹا ہے ان کے ساتھ آپ کا جو سٹانس ہے ہم اس سٹانس کے ساتھ ہے. ہم نے آپ کو اسی لیے ووٹ دیا تھا کہ آپ نے جن لوگوں نے ملک کو لوٹا ہے ان کو کھینچ کے رکھیں. آپ, مجھے پتا ہے کہ اس طرح اتنی جلدی تبدیلی نہیں آتی ہوتی. آپ اپنا جو ڈائریکشن ہے وہ ٹھیک رکھیں. مہنگائی پہ آپ کو چاہیے کہ آپ فوکس کریں. عام عوام کی جو پرابلم ہے اس کے مسئلے بھی آپ کے مائنڈ میں ہونے چاہیے. لیکن یہ ہے کہ جو آپ کر رہے ہیں وہ ٹھیک ہے, اور کرپشن پہ کوئی کمپرومائز نہ کریں. اپنے اسٹرکٹ ڈیسیژن لیں. جو آپ کے اگر آپ کے اپنے اتحادی ہیں اور وہ کرپٹ ہیں تو ان کو آپ فارغ کریں. اور
आसान लफ्जों में यही है कि काम चुप के रखें. ठीक है, वेरी नाइस जी, बड़ी प्यारी बात की. अच्छा सर, लास्ट में हमारे एक बड़ा फनी सा क्वेश्चन होता है, जो भी हमारा अवामी रहे का स्पेशल गेस्ट होता है, आपसे भी हम करेंगे. एक दिन के लिए अगर आपको मुल्क पाकिस्तान का वजीर आजम बना दिया, जो वन डे प्राइम मिनिस्टर, तो आप अपने मुल्क पाकिस्तान के लिए क्या करेंगे? ट्रैफिक का निजाम ठीक करेंगे, पंजाब पुलिस का, हॉस्पिटल का, तालीम का? आपकी नज़र में सबसे ज़्यादा ज़रूरी काम क्या है जो आप समझते हैं कि मैं अपने मुल्क पाकिस्तान के लिए करूँगा? देखिए, अव्वल तो मेरा कोई सियासत में इतना इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन चूंकि आपने एक दिन के लिए फ़र्ज़ किया है, तो मैं सबसे पहले ये चाहूँगा कि हमारा जो पुलिस का निज़ाम है वो बेहतर होना चाहिए. एजुकेटेड लोग होने चाहिए, खा वो एक छोटे लेवल का बंदा है या बड़े लेवल का, एजुकेटेड इन्वायरमेंट होना चाहिए. अगर आप लेट से देखिए, थाने में कोई जाता है तो वो मजबूरी की खातर जाता है, किसी शौक से तो जाना नहीं है, तो उसको इतना ज़बरदस्त इन्वायरमेंट मिले कि उसका बार बार दिल करे कि मैं थाने में आऊँ. इतना अच्छा आप माहौल दें, थाने का निज़ाम अच्छा होना चाहिए, इंसाफ, जिस तरह इमरान खान कहता है कि तहरीक इंसाफ, इंसाफ का माहौल अच्छा होना चाहिए, हॉस्पिटल्स की हालत बहुत अच्छी होनी चाहिए. देखिए, ये वो चीज़ें हैं जिसमें इंसान शौक से नहीं जाता, मजबूरी में जाता है, थाने में भी मजबूरी से जाता है. तो ऐसा सिस्टम होना चाहिए कि अगर एक बंदा मजबूर इस किसी सिचुएशन में थाने में या हॉस्पिटल में जा रहा है, तो ऐसा इन्वायरमेंट होना चाहिए कि वो कम अज़ कम अपनी परेशानी वहाँ से ख़त्म करके जाए. तो अगर अव्वल तो ऐसा कोई सिस्टम ना बनना है, इंशाल्लाह नहीं बनना, तो अगर ऐसा बन जाए, फॉर एग्जाम्पल, तो मैंने थाने का निज़ाम बहुत ज़बरदस्त करना था, और इसके अलावा जो हॉस्पिटल का निज़ाम है वो अच्छा करना था. वेरी नाइस, ठीक है, थैंक यू सो मच सर, बहुत शुक्रिया सर. जाते थे लास्ट में मीठे से कमेंट्स मुझे सीटीवी न्यूज़ के बारे में कैसा लगा? वंस अगेन आज हमारी सीटीवी न्यूज़ की टीम आपके पास से आई, मीडिया के बारे में क्या कमेंट्स देना चाहेंगे? ज़बरदस्त, यू आर डूइंग वंडरफुल, और जो काम भी पैशन के साथ होता है उसमें आप कह लें कामयाबी मिलती है, और अभी आप लोग बड़े ज़बरदस्त तरीके से इसको लेके चल रहे हैं. मेन चीज़ है कंसिस्टेंसी, आप कंसिस्टेंट रहेंगे, इंशाल्लाह बहुत आगे जाएंगे. बहुत अच्छा आप काम कर रहे हैं. तो जब भी टाइम मिलता है, क्योंकि मैंने आपके चैनल्स वगैरह मैं देखता रहता हूँ, आप काफ़ी सेलिब्रिटी से मिलते भी रहते हैं, और सबसे अच्छा ये है कि आपने वो फेसेस हाईलाइट किए होते हैं जो नज़रों में नहीं होते. तो ये बड़ा अच्छा. देखें, एक कोई बंदा फेमस है, उसको तो हर चैनल नहीं, तो आप वो लोग जो आप इमर्जिंग लोग हैं उनको आप आगे लाते हैं, तो ये बड़ा क्रेडिट आपको जाता है. ज़बरदस्त आप काम कर रहे हैं, तो मेरी नेक ख्वाहिशात आपके साथ हैं, और ज़बरदस्त. ठीक है, थैंक यू सो मच जी, बहुत शुक्रिया, आपने अपनी कीमती वक्त दिया. जी नाज़रीन, ये थे हमारे अवामी रहे के आज के स्पेशल गेस्ट, फरहाद इकबाल इनका नाम था, और मैं मौजूद हूँ सीटीवी न्यूज़ की टीम के साथ लाइव बिलियनियर्स प्रॉपर्टीज पर. सो उम्मीद करता हूँ फरहाद साहब की मीठी मीठी प्यारी प्यारी बातें आपको बेइंतहा पसंद आई होंगी. कमेंट बॉक्स में लाजमी आपने कमेंट्स करना है कि आज का इंटरव्यू आपको कैसा लगा, फरहाद साहब की जो ओपिनियन इन्होंने इमरान खान साहब को दी वो आपको कैसी लगी, खटी मीठी बातें वो भी आपको कैसी लगी, और खासतौर पे जो सजेशन इन्होंने इन्वेस्टर हजरात को दी वो आपको कैसी लगी, क्योंकि आपका फीडबैक हमारे लिए, हमारे चैनल के लिए, खासतौर पे एनएसजी का काम सर अंजाम देता है. अपने होस्ट सुहेल भट्टी को इजाजत दीजिएगा. वेरी सून दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होगा अवामी राय प्रोग्राम के साथ, एक नए गेस्ट के साथ, नए मेहमान के साथ, एक नई पाकिस्तान की सेलिब्रिटी के साथ. तब तक के लिए अपना ढेरों ख्याल रखिएगा, इर्द गिर्द वालों का भी ख्याल रखिएगा. मुल्क पाकिस्तान के लिए लाजमी दुआ कीजिएगा कि अल्लाह ताला हमारे मुल्क पाकिस्तान में अमन, सुलह व सलामती को कायम करे, और बहुत जल्द हम सबको इस कोरोना जैसी मौजी वबा से मुकम्मल तरीके से निजात दे. आखिर में फराज साहब के साथ मिलकर मुल्क पाकिस्तान की सलामती के लिए एक जबरदस्त सा हम नारा लगाएंगे, पाकिस्तान जिंदाबाद.